अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूलल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या सय्यदी या हबीबल्लाह सुब्हानकल्लाहुम्मा व बिहम्दिका ला इलाहा इल्ला अंता अस्तगफिरुका व अतूबु इलैका। अस्सलामु अलैकुम। जिन बहन की दुरूद पाक की जर्नी आज आपसे शेयर कर रही हूँ, इनका माशाल्लाह 1 करोड़ का जो इनका सफ़र है, मुबारक सफ़र, वो कंप्लीट हो चुका है। जब इनसे मैंने पूछा कि इन्होंने अपना सफ़र कैसे स्टार्ट किया, किस चीज़ ने इनको इंस्पायर किया इस जर्नी के लिए, 1 करोड़ की नियत के लिए, तो इन्होंने बताया कि इन्होंने एक वीडियो देखी थी जिसमें इनको अल्लामा इकबाल रहमतुल्लाह अलैह की इस नियत मुबारक का पता चला और तब इन्होंने 1 करोड़ की नियत कर ली। इन्होंने अपनी 1 करोड़ की नियत दुरूद खज़री शरीफ का विर्द करके मुकम्मल की है और इनको 2 साल लगे इस नियत को मुकम्मल करने में। शुरू में ये कहती हैं कि 500 मरतबा ये पढ़ा करती थीं और उसके बाद इनकी तादाद बढ़ते बढ़ते डेली माशाल्लाह से 50,000 हो गई, यानी कि आहिस्ता आहिस्ता इनकी तादाद बढ़ी। 500 और उसके बाद 5,000, फिर आहिस्ता आहिस्ता करते माशाल्लाह से 50,000 हो गई। इसी तरह होता है जब दुरूद पाक का विर्द आप शुरू करते हैं तो शुरू में आपको 100 मरतबा पढ़ना भी मुश्किल लगता है, लेकिन इस विर्द की तासीर ये है, इसकी बरकत ये है कि ये आहिस्ता आहिस्ता इसमें इजाफा होता जाता है। अपने अपने शौक और लगन की भी बात है, लेकिन आहिस्ता आहिस्ता आप विर्द ज़्यादा शुरू कर देते हैं। तो जो लोग चैनल पर नए हैं और उन्होंने अभी अभी नियत की है और वो लोगों की जर्नीज़ का सुन के कि कौन कौन कितना कितना विर्द करता है, प्लीज़ आप लोग डिस्करेज्ड फील मत किया कीजिए, क्योंकि लोगों के इस तरह मैसेजेस आते हैं कि हमसे तो बहुत थोड़ा पढ़ा जाता है, कैसे तादाद बढ़ाई जाए। तो इससे रिलेटेड मोटिवेशनल वीडियोस भी हैं, आप लोग वो भी देखिए ताकि आपका एक तो पहले शौक बढ़े, आपको आपका दिल चाहे ज़्यादा से ज़्यादा पढ़ने पे, आप मोहब्बत और मेहनत से, इस लगन से इस अपनी जर्नी को मुकम्मल करें और आहिस्ता आहिस्ता जैसे जैसे आपका बढ़ता जाएगा तो आपको खुद अंदाज़ा होता जाएगा कि लोगों ने जिन्होंने कंप्लीट की और माशाल्लाह से जो भी कंप्लीट करने के मराहल में हैं, उनका कैसे बढ़ रहा है। तो आप परेशान नहीं हो और ये मत सोचिए कि आपका बढ़ क्यों नहीं रहा। अगर आप कंसिस्टेंसी से विर्द कर रहे हैं तो ये भी बहुत बड़ी अता है। बेशक आप 100 टाइम्स ही डेली पढ़ रहे हैं और इस पर आप कायम रहें तो ये भी बहुत बड़ी आपके लिए इनायत होगी, क्योंकि हर किसी को तौफीक नहीं होती है दुरूद पाक विर्द करने की। इसलिए अगर आपने नियत की है तो बस आप करते जाएं। कंसिस्टेंसी जो है, इस्तिकामत, ये बहुत बड़ा राज है। तो आप विर्द ज़रूर कीजिए, कम या ज़्यादा, छोड़िए मत। जिन बहन की आज जर्नी शेयर कर रही हूँ, इनका 1 करोड़ माशाल्लाह कंप्लीट हो गया है और अब इन्होंने दूसरा स्टार्ट कर दिया है। अपनी इस मुबारक सफ़र के दौरान की जो भी कैफियत हैं उनसे रिलेटेड ये बहन शेयर करती हैं कि पहले इनकी ज़िंदगी जो थी उसमें बहुत सी मुश्किलात थी। तो ये कहती हैं कि फिर इन्होंने जब विर्द शुरू किया तो इनको ऐसा लगा कि जैसे पानी भी सोना बन गया है। हर चीज़ ये कहती हैं खुद ब खुद हल होने लग गई और अब कोई कहती हैं कि मुश्किल आने से पहले ही वो हल हो जाती है। हर चीज़ बहुत चेंज हो गई है और ज़िंदगी में अब सुकून ही सुकून है माशाल्लाह से। इनको ख्वाब बहुत आते थे, ये कहती हैं, और ख्वाब में इनको परियां बहुत नज़र आती थीं। वो परियां इनसे हम कलाम होती थीं, इनसे बातें करती थीं और फिर कहती हैं कि वो आसमान पर वापस चली जाया करती थीं। ख्वाब में इनको मदीना शरीफ नज़र आया, ये कहती हैं माशाल्लाह से, और कहती हैं कि एक जगह पर इन्होंने पहाड़ों की दीवारों के ऊपर, पहाड़ थे और वहाँ पर कुछ दीवारें थीं और उन दीवारों के ऊपर इन्होंने दुरूद इब्राहिमी लिखा हुआ देखा। एक मर्तबा इन्होंने ख्वाब में बहुत बड़ी मछली देखी जो इनके कहती हैं पीछे पीछे आती रही, पीछे पीछे आती रही, लेकिन ना इनको कुछ कहा उसने और ना कोई नुकसान पहुंचाया। इसी तरह एक मर्तबा बहुत बड़ा शेर देखा जो कि पास ही था और उसका एक छोटा शेर बच्चा भी था जिसको इन्होंने बहुत प्यार किया, लेकिन वो बड़ा शेर इनको कोई नुकसान पहुंचाने के लिए नहीं आया। मतलब यानी कि जो भी मखलूक नज़र आती है ख्वाब में, कई दफ़ा हम जब इस तरह की चीज़ें देखते हैं तो हम लोगों को डराया जाता है, हम डर जाते हैं, लेकिन इन्होंने जो ख्वाब देखे उनमें इन्होंने यही कहा कि बहुत सारी मखलूक है लेकिन इनको किसी भी किस्म का माशाल्लाह से नुकसान नहीं हो रहा है। इसी तरह विर्द करते करते इनकी ज़िंदगी असल में भी बहुत आसान हो गई और ये अब सुकून की दौलत से माला माल हैं। और ना सिर्फ इन्होंने अपना दूसरा करोड़ विर्द करना शुरू कर दिया, बल्कि इनकी फैमिली में इनकी जो बहनें हैं माशाल्लाह से, उन्होंने भी नियत की हुई है और वो भी इस सफ़र पर गामज़न हैं। अल्लाह ताला इनका और उनका भी दुरूद पाक का ये 1 करोड़ का सफ़र मुबारक जो है, सफ़र ये कंप्लीट करवाए और इसको कंटिन्यू करवाए। इनका भी, हम सबका, आप सबका, सबका जिस जिसने भी नियत की हुई है इंशाल्लाह। और जो लोग चैनल पर नए हैं और उनको नहीं पता कि ये नियत कैसे करनी है, तो भाई नियत आपने दिल में अल्लाह ताला से इरादा करना है, अहद करना है कि या अल्लाह पाक मैं अपनी पूरी लाइफ में 1 करोड़ मरतबा गिन के नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दुरूद पाक विर्द करूंगा या करूंगी।
اور یہ آپ کی پوری لائف میں جتنا مرضی ٹائم لے کے آپ نے نیت پوری کرنی ہے، اس کا کوئی اسپیسیفک نمبر نہیں ہے کہ اتنے ڈیز میں آپ نے اتنی تعداد میں ورد کرنا ہے۔ اچھا، ہم لوگ جو قافلہ درود پاک کے ساتھ مل کے جو درود پاک لوگ ورد کر رہے ہیں، اس نیت کو مکمل کر رہے ہیں، وہ یہ نیت پوری کی پوری باوضو کمپلیٹ کر رہے ہیں۔ مجھ سے یہ سوال بہت زیادہ پوچھا جاتا ہے کہ ہم لوگ کیا بے وضو درود پاک قبول نہیں ہے؟ دیکھیے، درود پاک ہر ایک کا ہر حال میں قبول ہی قبول ہے، چاہے آپ وہ باوضو کریں یا آپ بے وضو کریں۔ لیکن یہ درود پاک اتنی بابرکت عبادت ہے جن کے حضور یہ پیش کیا جا رہا ہے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے، ان کی بارگاہ اقدس صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا پروٹوکول، اس کے ادب کا معیار اتنا اونچا ہے کہ ہم لوگوں کے تصور میں بھی نہیں ہے۔ قبول تو بے وضو والا بھی ہو جائے گا، لیکن جس طرح سے کہتے ہیں کہ عمل کا دار و مدار نیت پر ہے، تو جب ہماری نیت ہوگی کہ ہم درود پاک کو بہترین طریقے سے باوضو نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے حضور پیش کریں، تو وہ درود پاک جو باوضو ہوگا، قبول تو سب درود پاک ہو جاتے ہیں، یہ بہت مقبول ہوگا، کیونکہ اس میں محبت، ادب، محنت سب شامل ہے۔ کیونکہ کوالٹی اور کوانٹٹی ڈفرینٹ چیزیں ہوتی ہیں۔ دنیا میں بھی جس چیز کی کوالٹی اچھی ہوتی ہے وہ مہنگے داموں بکتی ہے، اور جس کی کوالٹی لو ہوتی ہے وہ سستی ہوتی ہے، زیادہ بھی ہوتی ہے۔ جو لوگ بہت بزرگ ہوتے ہیں یا بہت بیمار ہوتے ہیں، ان کو تو مذہب نے بھی رعایت دی ہوئی ہے، لیکن اگر آپ کے ساتھ انشاءاللہ ایسا کوئی پرابلم نہیں ہے تو آپ ضرور اپنی محبت اور عقیدت شو کیجیے۔ حضرت باغ حسین کمال رحمۃ اللہ علیہ، جنہوں نے دنیا میں سب سے زیادہ درود شریف ورد کیا ہے، اچھا، ان کا اگر آپ نے ان کی بک پڑھی ہے حال سفر، تو اس میں انہوں نے بتایا ہے کہ ان کا کم از کم جو منیمم ڈیلی ورد ہوتا تھا وہ 2.5 لاکھ ہوتا تھا۔ اب یہ ان کو معلوم ہے، اللہ تعالیٰ کو معلوم ہے، نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو معلوم کہ ان کا میکسیمم کتنا ہوگا۔ ان کی ایک کتاب ہے خطبات کمال، اس میں وہ فرماتے ہیں کہ درود شریف میں تعداد کی بجائے کوالٹی پر دھیان رکھیں، پوری توجہ، محبت، عقیدت، احترام سے درود شریف پڑھا کریں، سنوار کر پورے الفاظ ادا کر کے پڑھا کریں۔ اگر کسی کو سمجھ ہی نہیں آتا کہ کس طرح سے باوضو ہو کے درود پاک ورد کرے، اس کو بہت ہی مشکل پیش آ رہی ہے، نہیں ہو پا رہا اس سے، تو دیکھیں بے وضو والا بھی قبول ہو جائے گا۔ آپ پھر یہ کیجئے کہ آپ ورد کیجئے درود پاک، ایک مرتبہ آپ درود پاک کے لیے وضو کر لیجئے، درود پاک ورد کرتے رہیں، اس کو اپنی پھر 1 کروڑ کی نیت میں شامل مت کیجئے۔ اگر آپ اس طرح سے کریں کہ درود پر جس طرح سے آپ نے نماز کے لیے آپ نے وضو کیا ہے، نماز تو ظاہر ہے وضو کر کے ہی ادا کرنی ہوتی ہے، آپ نماز ختم کر کے ایک تسبیح جو ہے آپ درود پاک کی ورد کر لیجئے، اور وہ والا آپ اپنی 1 کروڑ کی نیت میں شامل کر لیجئے، باوضو والا ورد۔ اس کے بعد آپ سارے دن چلتے پھرتے اٹھتے بیٹھتے جیسے بھی ہے آپ درود پاک ورد کیجئے، وضو بے وضو آپ کی مرضی ہے۔ اس طرح سے یہ ہوگا کہ آپ کا جو باوضو ورد ہے وہ 1 کروڑ کی نیت میں آپ شامل کرتے جائیں، تھوڑا لیٹ کمپلیٹ ہوگا، لیکن انشاءاللہ سے ایک سالڈ گولڈ والا عمل، بہت طاقتور عمل جو ہے وہ بھی سائیڈ بائی سائیڈ، باوضو والا بہت بہترین عمل وہ بھی سائیڈ بائی سائیڈ آپ کا کمپلیٹ ہوتا رہے گا، اور آپ باقی دن کھلا درود پاک ورد کرتے رہیں، جس میں آپ ضروری نہیں کہ وضو کریں، لیکن اگر آپ وضو کر لیں تو آپ کے لیے بہت زیادہ بہتر ہو جائے گا، کیونکہ ہم لوگ ہر طرف سے شیطان کے اٹیک میں ہیں، انڈر اٹیک ہے، بہت ساری مخلوق ہمارے ارد گرد ہے، اور اگر آپ باوضو ہیں تو آپ کی پروٹیکشن ہوتی رہے گی، اور آپ کے لیے نماز ادا کرنا اور دیگر عبادات کرنا بھی وضو کی حالت میں بہت ایزی ہو جائے گا۔ اب جیسے آگے سردیاں سٹارٹ ہو رہی ہیں اور بہت زیادہ شدید قسم کی سخت سردی ہوتی ہے، بعض علاقوں میں پانی کا مسئلہ ہوتا ہے، سوئی گیس کا مسئلہ، بجلی کا مسئلہ، پانی اویلیبل نہیں ہوتا، تو اس کے لیے تو تیمم کی سہولت اسلام میں موجود ہے۔ تو دیکھیں، ان سخت حالات میں نماز کے لیے وضو تو آپ کو کرنا ہی کرنا ہوگا۔ تو اگر کوئی پرابلم ہے، بار بار وضو نہیں ہو رہا، اور آپ لوگوں نے 1 کروڑ کی نیت کی ہوئی ہے، اور اب آپ لوگوں کو پریشانی ہو رہی ہے کہ اب کیا کریں، ہر تھوڑی دیر بعد باتھ روم میں جا کے اتنے ٹھنڈے پانی سے وضو تو ہو نہیں پائے گا، سخت سردی ہوتی ہے، تو اگر یہ سوچ آپ کو پریشان کر رہی ہے تو اس میں پھر آپ یہ کیجئے گا کہ آپ نماز کے بعد جتنی دیر تک آپ کا وضو مینٹین رہتا ہے اس میں آپ درود پاک ورد کرتے رہیں، کرتی رہیں، اور وہ جتنا بھی درود پاک آپ نے ورد کر لیا ہے وہ آپ 1 کروڑ کی نیت میں شامل کر لیں، اور جو باقی کا ٹائم ہے آپ ویسے ہی ورد کر لیں، اس کو آپ 1 کروڑ کی نیت میں شامل نہیں کریں بلکہ کھلا ورد کرتے رہیں۔ اس طرح یہ ہوگا کم از کم آپ کا درود پاک کا ورد جاری رہے گا۔ اچھا دیکھیے، سردیوں میں دن چھوٹے ہوتے ہیں اور نمازوں کے درمیان کا جو گیپ ہے نا وہ بہت کم ہوتا ہے، اسپیشلی مغرب، ظہر، عصر اور مغرب کی تو بہت جلدی جلدی پاس پاس کا ٹائم ہے ساری نمازوں کا، تو اس میں یہ ہوتا ہے کہ آپ کا وضو تقریباً مینٹین ہی رہتا ہے، آپ کو اگر وضو کرنا بھی پڑ جائے دوبارہ سے تو آپ کو بہت کم کم گیپ کی بات کرنا پڑتا ہے، تو اس کا فائدہ آپ اٹھائیے اور اس میں درود پاک ورد کر لیجئے باوضو، 1 کروڑ کی نیت میں ایڈ کر لیجئے، تاکہ جس ٹائم پر آپ کو دقت ہو رہی ہے، نہیں وضو مینٹین ہو پا رہا، تو اس میں پھر آپ کھلا ورد کیجئے، یعنی کہ وہ والا تعداد گن کے آپ 1 کروڑ کی نیت میں شامل مت کیجئے۔
ہمارے قافلہ درود پاک میں ماشاءاللہ سے جتنے ممبرز ہیں وہ تمام کے تمام اپنی 1 کروڑ کی نیت باوضو پوری کر رہے ہیں۔ جو لوگ قافلہ درود پاک واٹس ایپ کا گروپ جوائن کرنا چاہتے ہیں وہ پلیز ویڈیو نمبر 45 یعنی کہ 45 دیکھ لیجئے۔ جو لوگ پوچھتے ہیں اکثر کہ کیا چلتے پھرتے اٹھتے بیٹھتے درود پاک کا ورد کیا جا سکتا ہے، تو جی بالکل کیا جا سکتا ہے۔ جتنا وقت ہے آپ اس کو یوز کیجئے، فائدہ اٹھائیے وقت کا، اور جتنا درود پاک میکسیمم ورد کر سکتے ہیں اللہ تعالی ہمیں پورا اس وقت سے انصاف کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین ثم آمین۔ درود پاک ورد کرتے جائیں، درود پاک ورد کرواتے جائیں، درود پاک لکھتے اور لکھواتے جائیں، 1 کروڑ کی نیت کرتے اور کرواتے جائیں، اور دعا میں پوری امت کو یاد رکھیے۔ اپنا بہت خیال رکھیے، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔